اسلام آباد کی احتساب عدالت میں آصف علی زرداری، نواز شریف اور یوسف رضا گیلانی کے خلاف توشہ خانہ گاڑیوں کے ریفرنس پر سماعت۔ یوسف رضا گیلانی نے نیب اور عدالت کا دائرہ اختیار چیلنج کر دیا۔ عدالت نے نیب کو نوٹسز جاری کر دی ہیں اور نیب آگاہ کرے کہ توشہ خانہ کیس اس کے دائرہ اختیار میں ہے یا نہیں۔ مزید جان لیتے ہیں نمائندہ جی این این ادریس عباسی سے۔ ادریس بتائیے گا۔ جی بالکل، دیکھیں آصف زرداری، نواز شریف، یوسف رضا گیلانی کے خلاف توشہ خانہ گاڑیوں کا یہ ریفرنس ہے جس پر یوسف رضا گیلانی نے نیب اور عدالتی دائرہ اختیار چیلنج کر دیا ہے۔ وکیل یوسف رضا گیلانی نے اختیار موقف اختیار کیا کہ ترمیم بحال ہونے کے بعد احتساب عدالت اور نیب کا دائرہ اختیار ختم ہو چکا ہے۔ احتساب عدالت کے جج عابد سجاد نے یوسف رضا گیلانی کی درخواست پر نیب کو نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب طلب کر دیا ہے۔ نیب بتا کرے کہ توشہ خانہ کیس کے دائرہ اختیار میں ہے یا نہیں ہے۔ دائرہ اختیار کی درخواست پر عدالت 26 ستمبر تک سماعت جو ہے وہ ملتوی کرتی ہے۔ جی بہت شکریہ آپ کا ادریس۔ Yeah.